تاثیر دواخانہ ہندو پاک کے مشہور معالج حاذق الحکمہ حکیم ولی محمد تاثیر حکیم حاذق مستند طبیہ کالج لاہور و پٹیالہ کے ہونہار فرزند حکیم و ڈاکٹر طارق محمود تاثیر فاضل الطب والجراحت عہد حاضر میں بے اولادی اور پانچ پن کے واحد معالج اب پیش کرتے ہیں آپ کا علاج جدید تقاضوں کے عین مطابق طبی اور تکنیکی آلات کے ذریعے۔ آپ مرد ہو یا عورت، اگر آپ بے اولاد ہیں یا اپنی بیماری کی پچیدگیوں کی وجہ سے پریشان ہیں تو یہ وقت پریشان ہونے کا نہیں بلکہ مستند علاج کے لیے تاثیر دواخانے پہنچنے کا ہے، جہاں بہت سے جوڑے اپنے حصے کی خوشیاں سمیٹ چکے ہیں۔ ہماری شادی کو 3 سال کا عرصہ ہو چکا ہے۔ ان 3 سالوں میں ہم اولاد کی نعمت سے محروم رہے۔ ہم نے بہت جگہ سے علاج کروایا لیکن کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ ہمیں کسی نے تاثیر دوا خانے کا مشورہ دیا۔ یہاں پر ہم نے ڈاکٹر طارق محمود تاثیر سے علاج کروایا۔ اب خدا کا شکر ہے کہ اس نے ہمیں اولاد کی نعمت سے نوازا۔ کون چاہتا ہے کہ وہ دلکش نظر نہ آئے؟ چہرے کی خوبصورتی اور تازگی کے لیے، غیر ضروری بالوں کے خاتمے کے لیے، حسن کی نشو نما اور حفاظت کے لیے، کیم، مہاسے، دانے اور چھائیوں کے خاتمے کے لیے میرا انتخاب صرف اور صرف تاثیر دوا خانے۔ ہیپاٹائٹس اے، بی، سی، ای کا تسلی بخش علاج۔ علاج کے بعد ٹیسٹ اپنی پسندیدہ لیبارٹری سے کرائیں اور باقی عمر مطمئن رہیں۔ خونی و بادی بواسیر، فالج، لکوا، کمر درد، جوڑوں اور پٹھوں کا درد، بلڈ پریشر، امراض جگر و معدہ، معدے کا السر اور تمام نفسانی اور اعصابی بیماریوں کا جدید کمپیوٹرائز طبی و تکنیکی آلات اور آزمودہ نسخوں سے علاج کیا جاتا ہے۔ 30 دن میں 30 پاؤنڈ وزن کم کرائیں۔ صرف چند دن دوائی کے استعمال سے نسوانی حسن بہت نمایاں۔ تیزی سے گرتے اور سفید ہوتے بالوں کا آزمودہ نسخوں سے علاج۔ 30 سال تک کے لڑکے لڑکیاں قد میں 4 سے 6 انچ کا اضافہ کر سکتے ہیں۔ عوام الناس کی سہولت کے لیے فری کمپیوٹرائز طبی مشورے، فری کمپیوٹرائز چیک اپ اور اس کے علاوہ تمام امراض کے ٹیسٹ کی سہولت موجود ہے۔ اور ایک خاص بات، حکیم و ڈاکٹر طارق محمود تاثیر کی جانب سے فری میرج ایجوکیشن کا خصوصی اہتمام صرف آپ کے لیے۔ آپ کی خدمت تاثیر کا افتخار۔ تاثیر دواخانہ، نزد کمیٹی چوک، اقبال روڈ، راول پنڈی۔ ٹیلی فون 577-3239، 553-0536۔ تاثیر دواخانہ، 106 Mezzanine 5 رائل سینٹر، نزد شوکت خانم لیب، فضل حق روڈ، بلو ایریا، اسلام آباد۔ فور اپوائنٹمنٹ 0315-553-0536، 0312-577-3239۔ ہماری ویب سائٹ وزٹ کریں www.taseerlabs.com۔ تاثیر دواخانہ، جہاں زندگی مسکرائے۔